अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं हार्ट अटैक के इलाज पे। पिछली वीडियोस जो हमने हार्ट अटैक पे बनाई हैं उसमें एक में हमने अलामात का जिक्र किया कि कौन सी अलामात हैं जिनसे हम पता चले कि किसी को हार्ट अटैक हो रहा है। दूसरे में हमने बात की कि हार्ट अटैक होने की सूरत में आप अगर घर पे हैं तो आपने क्या करना है। अब जब हम हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं, हमारा जो मरीज़ है वो जब हॉस्पिटल पहुंच जाता है तो उस सूरत में वहाँ जो इलाज है उसके हवाले से हम आज बात करेंगे। थोड़ा सा मैं इससे पहले बता दूं कि हार्ट अटैक जो है उसकी वजह क्या होती है। हार्ट अटैक बेसिकली जब होता है तो उसमें जो हमारे दिल की शरेयानें हैं उनमें से कोई एक शरेयान, तीन शरेयानें हमारे दिल में होती हैं जो दिल को खून मुहैया करती हैं। तो उनमें से कोई एक शरेयान जो है उसके अंदर खून का जो बहाव है, खून का जो फ्लो है वो एकदम से बंद हो जाता है, उसमें क्लॉट आ जाता है। वो क्लॉट जब उस नाली को, उस खून की शरेयान को बंद करता है तो उससे दिल के उस मुतलका हिस्से को खून की सप्लाई बंद हो जाती है, उससे हम फिर हार्ट अटैक का नाम देते हैं। तो जब हम हॉस्पिटल पहुंचते हैं तो वहाँ फिर जो डॉक्टर मौजूद होता है वो हमसे फौरन एक इंजेक्शन की बात करता है। तो मैंने ये देखा है, क्योंकि हमारे ये रोज़ मामूल है हमारे पास कि हमारे पास बहुत सारे अटैक के मरीज पहुंचते हैं और हम ये इंजेक्शन जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पे काफ़ी इंजेक्शन जो हैं हमारे वार्ड में, हमारे हॉस्पिटल में, हमारे यूनिट में लगते हैं। तो मैंने देखा है कि जब हम ये इंजेक्शन की बात शुरू करते हैं तो लोग अक्सर घबरा जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। और अक्सर लोग जो वो इंजेक्शन का फॉर्म है जिस पे उन्होंने एक तरह का इजाज़तनामा हम जिसे कह सकते हैं, तो वो इजाज़तनामे पे साइन करने के हवाले से काफ़ी हिचकिचा रहे होते हैं। तो इस सूरत हाल का जायजा लेने के बाद मैंने सोचा कि इस पे एक जो है एक इंफॉर्मेटिव वीडियो एक ज़रूर होनी चाहिए। लोगों को इसके हवाले से थोड़ी सी आम मालूमात, जनरल इंफॉर्मेशन इसके हवाले से ज़रूर होनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो इंजेक्शन हम अटैक के अंदर, अटैक के मरीज को लगाते हैं, उसका हम जो नाम अक्सर इस्तेमाल करते हैं वो एसके है। वैसे तो बहुत सारे इंजेक्शन हैं जो कि मुख्तलिफ ममालिक में, मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स के अंदर जो है मुख्तलिफ इंजेक्शन जो हैं वो दस्तयाब हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा और समझ लें कि आप 90% लोगों को जो इंजेक्शन मुहैया होता है उसका नाम एसके इंजेक्शन है। एसके उसका शॉर्ट नाम है, पूरा नाम इसका स्ट्रेप्टोकाइनेज है। तो स्ट्रेप्टोकाइनेज जो इंजेक्शन है ये आप समझ लें कि हार्ट अटैक के मरीज के लिए एक तरियाक है, ये उसका इलाज है। ये क्या काम करता है, ये जो अटैक की वजह है, यानी अटैक का जिस तरह हम बात कर रहे थे कि नाली जो है, खून की नाली, उसके अंदर क्लॉट आ जाता है, लोथरा खून का बन जाता है और वो खून का लोथरा जो है वो खून के बहाव को रोकता है। तो एसके जो इंजेक्शन है, जो स्ट्रेप्टोकाइनेज है, इसका मेन काम उस लोथरे को जाके तोड़ना है ताकि वो लोथरा टूटे, वो जो खून का क्लॉट है वो बस्ट हो, वो टूटे और जो खून का बहाव है उस नाली के अंदर वो बहाल हो जाए और जिस हिस्से को खून की सप्लाई बंद हुई थी वो दोबारा बहाल हो जाए और मरीज उस सूरत हाल से निकल जाए। तो जब हम ये इंजेक्शन लोगों को बताते हैं तो साथ हम इसके कुछ साइड इफेक्ट्स का भी जिक्र करते हैं। साइड इफेक्ट्स का अगर बात करें तो जो इसके मेन साइड इफेक्ट्स हैं उनमें सबसे पहले नंबर पे जो है इस इंजेक्शन के लगाने के दौरान अक्सर लोगों का ब्लड प्रेशर डाउन हो सकता है। ब्लड प्रेशर जब डाउन होता है, ब्लड प्रेशर कम होता है, तो उस सूरत हाल में हमारे पास बहुत सारी और अद्वियात होती हैं, बहुत सारे और ड्रिप्स और इंजेक्शंस होते हैं कि जिनके ज़रिए हम ब्लड प्रेशर को ठीक रखने की कोशिश कर रहे होते हैं और अक्सर हम इसमें कामयाब होते हैं। दूसरे नंबर पे जो इसका सबसे बड़ा साइड इफेक्ट है, क्योंकि ये खून को बहुत ज़्यादा पतला कर देता है, तो इससे खून पतला होने की वजह से मरीज के नाक से, मुंह से
اور پیشاب اور پخانے کے راستے سے بلیڈنگ ہو سکتی ہے، خون آ سکتا ہے اس انجیکشن کے دوران یا اس کے بعد۔ اور بہت زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ریئر کیسز میں، یعنی شاذ و نادر ایسا بھی ہوتا ہے کہ خون بہت زیادہ پتلا ہونے کی وجہ سے ہماری جو دماغ ہے اس کے اندر وہ خون چلا جائے، اس سے فالج کا خطرہ بھی اس انجیکشن سے ہو سکتا ہے۔ یہ مین جو ہیں، یہ اس کے دو مین سائیڈ ایفیکٹ ہیں۔ ایک تو یہ بلڈ پریشر جو ہے اس کو بہت زیادہ نیچے لا سکتا ہے، دوسرا اس سے جو بلیڈنگ کا رسک ہے، یعنی خون کا پتلا ہو جانا اور ناک منہ پخانے کے ساتھ خون کا آنا، یہ اس کا سائیڈ ایفیکٹ ہو سکتا ہے، اور شاذ و نادر یہ اس کی وجہ سے فالج بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن جب ہم یہ ان سائیڈ ایفیکٹس کی بات کرتے ہیں، کچھ اور سائیڈ ایفیکٹس بھی ہیں لیکن مین یہی ہیں سائیڈ ایفیکٹس۔ جب ہم مریض کے ساتھ بات کرتے ہیں اور اس سے بتاتے ہیں کہ یہ سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں، تو مریض گھبرا جاتا ہے، اور وہ پھر اس کی جو ہچکچاہٹ ہے وہ اور بڑھ جاتی ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ اگر یہ انجیکشن لگائیں گے تو یہ خدشات جو یہ بتا رہے ہیں، یہ اگر ہو جاتا ہے اس طرح کا کوئی مسئلہ تو پھر تو ہمیں نقصان ہوگا۔ لیکن ایک بات جو میں اس میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اگر ہم یہ انجیکشن نہیں لگاتے تو اس صورت میں کیا ہوگا۔ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کا جو مریض ہے اس کی جو نالی ہے وہ اس میں کلاٹ ہے وہ بند ہے۔ یہ انجیکشن ایسا انجیکشن ہے جو جا کے اس نالی کو کھولے گا، یہ اس کلاٹ کو توڑے گا اور خون کا بہاؤ جو ہے وہ آگے چلے گا۔ اس سے انسان کو اس صورتحال سے نکالا جا سکتا ہے، اس کی جان بچائی جا سکتی ہے۔ جو سائیڈ ایفیکٹس ہیں ان کا ہونا یا نہ ہونا اس کا کسی کو نہیں پتا، اور موسٹلی میں نے دیکھا ہے، بہت زیادہ میں نے دیکھا ہے کہ یہ سائیڈ ایفیکٹس جو ہم نے بتائے ہیں یہ بہت زیادہ نہیں ہوتے، اور یہ اکثر جان لیوا بھی نہیں ہوتے۔ جو فالج کا خطرہ ہے یہ بھی بہت ہی کم لوگوں میں ہوتا ہے۔ جیسے اگر میں اپنے تجربے کی بات کروں تو ہم روزانہ یہاں 8 سے 10 انجیکشن لگاتے ہیں اپنے وارڈ میں اٹیک کے حوالے سے، تو ایک سال میں 2 مریض ایسے ہوئے ہیں، اور وہ بھی وہ لوگ ہیں جن کی عمر زیادہ ہوتی ہے۔ عام طور پر جن کی عمر 75 سال سے زیادہ ہو ان کے اندر یہ جو فالج کا خدشہ ہے اور دماغ کے اندر خون جانے کا جو خدشہ ہے وہ زیادہ ہوتا ہے۔ تو عام جو 75 سال سے نیچے جو لوگ ہیں ان کے اندر میں نے جو ہے وہ ابھی تک بہت ہی کم نہ ہونے کے برابر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ فالج کا خدشہ میں نے دیکھا ہے اس انجیکشن کی وجہ سے۔ باقی جو بلڈ پریشر کا ڈاؤن ہونا ہے وہ عام طور پر ہم ڈرپس وغیرہ کے ذریعے اس کو مینیج کر لیتے ہیں، اس کو دیکھ لیتے ہیں، ٹھیک کر دیتے ہیں۔ اور بلیڈنگ کا جو مسئلہ ہوتا ہے، ناک منہ یا پخانے سے خون آنا، وہ بھی عام طور پر ادویات کے ذریعے اس کو بھی ہم ٹھیک کر لیتے ہیں۔ لیکن اگر ہم ان سائیڈ ایفیکٹس کے خوف کی وجہ سے ہم اگر یہ انجیکشن نہیں لگواتے تو پھر اس صورت میں ہمارے مریض کو جو اس کی جان کو بہت زیادہ خطرہ ہے، اس کے دل کو خطرہ ہے۔ اگر وہ اس کی جان بچ جاتی ہے اللہ کرے تو پھر بھی اس کے باوجود بھی اس کا دل جو ہے وہ ڈیمیج ہو سکتا ہے، اس کا دل کمزور ہو سکتا ہے اگر ہم بر وقت یہ انجیکشن نہیں لگاتے تو اس لیے میں یہ سب لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب اٹیک کے ساتھ کوئی بھی مریض آپ ہاسپٹل میں لے کے جائیں، آپ کے عزیز و اقرباء میں سے یا فیملی میں سے خدا نہ خواستہ، تو جب اس انجیکشن کی بات ہو تو ضرور لگوائیں۔ یہ انجیکشن جو ہے اس کا جو مین کام ہے وہ مریض کو بچانا ہے۔ سائیڈ ایفیکٹس یا غلط انفارمیشن جو ہے اس کی بنیاد پہ کبھی بھی ایسا نہ کریں کہ جی ہم نے یہ انجیکشن نہیں لگوانا۔ میرے پاس ایسے مریض آئے ہیں، ایک یا 2 پیشنٹ ایسے آئے ہیں جن کے والدین میں سے کسی کو مسئلہ ہوا اور انہوں نے کہا جی ہم نے یہ انجیکشن نہیں لگوانا۔ تو اس میں پھر جو ہے ہمیں ان کو قائل کرنے میں کافی ٹائم لگا، اور ان کو سمجھانے میں بتانے میں کافی ٹائم لگا کہ جی یہ انجیکشن جو ہے یہ جان بچانے کے لیے ہے، یہ سائیڈ ایفیکٹس جو ہیں ان کو آپ ذہن سے نکالیں۔ ان کا امکان ہے کہ یہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، لیکن جو فائدہ ہے وہ ہمارے سامنے ہے۔
تو انجیکشن جو ہے SK انجیکشن وہ ایک جان بچانے والی دوائی ہے، اس سے کبھی نہ گھبرائیں، اور جب بھی ڈاکٹر آپ کو کہے کسی اٹیک کے مریض میں تو اس کو ضرور لگوائیں۔ تو آگے ہم اگلی ویڈیو میں بات کریں گے کہ یہ جو انجیکشن ہے ہمارا، اس کے کون کون سے ایسے لوگ ہیں کہ جن کو یہ انجیکشن نہیں لگایا جا سکتا۔ اس پہ ہم انشاءاللہ اپنے نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو آنے والے ہر ویڈیو جو ہے وہ آپ کو مل سکے۔ تھینک یو۔